माय डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। अगर इस चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको इस तरह और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सकें। ये इस्लामियात एमसीक्यूज़ हैं जिसका तकरीबन 1 से लेकर 50 तक एमसीक्यूज़ हैं। ये एमसीक्यूज़ सारे टेस्टों के लिए अहम हैं। नंबर 1 एमसीक्यूज़ हैं, नमाज खसूफ इज़ ऑफर्ड एट द टाइम ऑफ। नमाज खसूफ अदा की जाती है कि इस वक्त लोनर एक्लिप्स, चांद गिरन के वक्त। नंबर दूसरा एमसीक्यूज़ हैं, डेश टेक आउट सोल ऑफ लाइफ बेरिंग क्रिएचर। कौन सा फरिश्ता मखलूक की अरवाह को कब्ज़ करते हैं? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। यहाँ पर सारे इसका जवाब दिया गया है। क्वेश्चन 2 का आखिर में करेक्ट आंसर इज़राइल अलैहिस्सलाम है। तीसरा क्वेश्चन है, वन पेयर ऑफ बुक इज़ नॉट एमंग से है सता। एक जोड़ा किताबों का इसमें शामिल नहीं सियासता में। करेक्ट आंसर है सही बुखारी, शमेल तरमीज़ी। करेक्ट आंसर है। नंबर 4 एमसीक्यूज़ हैं, विच सूरा स्टार्ट विद आउट बिस्मिल्लाह। कौन सी सूरा शुरू होती है बिस्मिल्लाह के बगैर? अल-तौबा। नंबर 5 क्वेश्चन है, ए मेल इज कॉफेंट रेप्ड इन 3 ड्रेस शीट। करेक्ट आंसर है 3। आंसर 3 है। नंबर 6 क्वेश्चन है, अमाउंट ऑफ ज़कात कैन नॉट बी यूज्ड इन। ज़कात का रकम खर्च नहीं किया जाता है मास्क में यानी मस्जिद में। 7वां क्वेश्चन है, व्हाट इज सहीन। सहीन क्या है? बुखारी एंड मुस्लिम। करेक्ट आंसर यहाँ नीचे दिया गया है सारे क्वेश्चन का। 8वां क्वेश्चन है, जहाद बिकम मैंडेटरी इन। जहाद फ़र्ज हुआ 2 हिजरी में। यहाँ 8वें क्वेश्चन का आखिर में दिया गया है 2 हिजरी 2 AH। क्वेश्चन नंबर 9, विच वन इज कॉल्ड मशअतुल हराम। मशअतुल हराम किसको कहते हैं? मुज़ल्फ़ा वैली को। नंबर 10वें क्वेश्चन में दुरुस्त जवाब में मुज़ल्फ़ा वैली है। नंबर 9 में मुज़ल्फ़ा वैली है। 10वां क्वेश्चन है, हु वाज फर्स्ट मार्टियर इन इस्लाम। इस्लाम में पहला शहीद कौन था? हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। इसमें करेक्ट आंसर है हज़रत सुमैया। 11वां एमसीक्यूज़ हैं, हु फर्स्ट एम्ब्रेस्ड इस्लाम एमंग वुमेन। औरत में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने। नंबर 12 क्वेश्चन है, व्हाट इज़ इस्तिलाम। इस्तिलाम का क्या मतलब है? किसिंग हजर अस्वद। करेक्ट आंसर यहाँ नीचे दिया गया है, किसिंग हजर अस्वद। 13 क्वेश्चन है, हु कलेक्टेड कुरानिक वर्सेस इन वन प्लेस। किसने इकट्ठा किया था कुरानी आयात को एक जगह पर? हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। 14 क्वेश्चन है, हाउ मच सूरा द कुरान कंटेन। कुरान पाक में कितने सूरा है? 114 सूरा है। करेक्ट आंसर यहाँ दिया गया है नीचे। 15 क्वेश्चन है, द निसाब ऑफ ज़कात इन गोल्ड इज़। ज़कात का निसाब सोने पर कितना है? 7.5 तोले सोना है। 7 सही 1/2 तोला। यहाँ करेक्ट आंसर दिया गया है नीचे। वर्स ऑफ होली कुरान इंडिकेट द नेम ऑफ। कुरान पाक में की आयत में किस साहबी का जिक्र आया है? हज़रत ज़ैद का। 16 क्वेश्चन में दुरुस्त जवाब हज़रत ज़ैद हैं। 17 क्वेश्चन है, मुस्लिम फीमेल इज़ कन्फाइंड इन। मुसलमान खातून लपेटी जाती है 5 शीट में यानी 5 पर्दों में इसको लपेटी जाती है। 18 क्वेश्चन है, द ओरिजिनल नेम ऑफ इमाम बुखारी इज़। असली नाम इमाम बुखारी का मोहम्मद बिन इस्माइल है। 19 क्वेश्चन है, मक्का वाज कंकर्ड इन। मक्का फतह हुआ 8 हिजरी में। 20वां क्वेश्चन है, कुर्बानी होली स्लॉटरिंग इज मेड ड्यूरिंग हज एट। कुर्बानी की जाती है हज के दौरान कौन से मकाम पर? मीना के मकाम पर। 21वां क्वेश्चन है, जमे कुरान इज टेकन फॉर। जमे कुरान
کس کے لیے تھا؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جمع قرآن is taken for، یہ لقب کس کو ملا تھا؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نمبر 22 کوشچن ہے پیس خلافت. پیس خلافت لاسٹڈ فار اباؤٹ، خلافہ راشدہ کتنے عرصے کے لیے تھا؟ 30 ایئرز. درست جواب ہے 22 میں 30 ایئرز، 30 سال. 23 کوشچن ہے گیدرنگ آن عرفات ڈیورنگ حج از میڈ آن، عرفات کے مقام پر حج کے دوران کب ٹھہرتے ہیں؟ 9 ذی الحجہ، 9 ذی الحجہ، 9 ذی الحجہ کریکٹ آنسر ہے 9 ذی الحجہ. 24 کوشچن ہے ہاؤ مینی اسٹیجز دا قرآن کنٹین، قرآن پاک میں کتنے اسٹیجز ہیں؟ 7 منزلیں ہیں. 24 میں 7 ہیں، آنسر ہیں 7. 25 کوشچن ہے ہاؤ واز دا فرسٹ رائٹر آف وحی ان قریش، قریش میں پہلا وحی کا لکھنے والا کون تھا؟ رائٹر کون تھا؟ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 25 میں درست جواب حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 26 کوشچن ہے کتاب الاسار از کمپائلڈ بائی، کتاب الاسار کی کمپائل اس کو ترتیب کس نے دیا ہے؟ امام ابو حنیفہ نے، امام ابو حنیفہ درست جواب ہیں. 27 کوشچن ہے امام شفیع ٹوک دا آفس آف ریلیجیس ججمنٹ ان دا ایج آف، امام شفیع نے سنبھالا تھا مذہبی ججمنٹ کا آفس، عہدہ کب سنبھالا تھا؟ دفتر کب سنبھالا تھا؟ 15 سال میں. 27 میں 15 ایئرز درست جواب ہیں. 28 کوشچن ہے وٹ واز دا نیم آف فوسٹر سسٹر آف ہولی پرافٹ پیس بی اپان ہیم، فوسٹر سوتیلی بہن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کون تھی؟ حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 29 کوشچن ہے نماز استسقاء پریئر فار، نماز استسقاء ادا کی جاتی ہے رین کے لیے. 30 کوشچن ہے ہو از کالڈ ساکی زمزم، ساکی زمزم کا لقب کس کو دیا گیا ہے؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 31 کوشچن ہے دا کسنگ آف حجر اسود از کالڈ، حجر اسود کا بوسہ دینے کو کیا کہتے ہیں؟ استلام کہتے ہیں. 31 کوشچن میں درست جواب ہے استلام. 32 کوشچن وٹ از دا نمبر آف رمضان ان اسلامک کیلنڈر، اسلامی کیلنڈر میں رمضان کا کون سا نمبر ہے؟ 9th منتھ ہے، 9th منتھ درست جواب ہے 9th. 33 کوشچن ہے گیو دا نیم ہو کمپائلڈ فرسٹ ورک آف حدیث شفائے صدقہ، شفائے صدقہ یہ کس کو دیا گیا تھا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ. 34 کوشچن ہو ایڈوائز ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹو کمپائل قرآن، کس نے مشورہ دیا تھا ابو بکر کو کہ وہ کمپائل کریں، ترتیب دیں قرآن کو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا تھا. 34 میں درست جواب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. دا نصاب 35 کوشچن دا نصاب آف زکوٰۃ ان سلور از، زکوٰۃ چاندی پر کتنا ہے؟ 52.5 تولہ ہے، درست جواب 52.5 تولہ ہے. 36 کوشچن ہے دا پرافٹ میڈ حضرت معاذ بن جبل دا گورنر آف، محمد پرافٹ نے بنایا تھا معاذ بن جبل کو یمن کا گورنر. ہو آر صاحبین، صاحبین کون ہیں؟ امام ابو حنیفہ امام شیبانی درست آنسر ہے. 38 کوشچن ہے حج از ناٹ کمپلیٹڈ انلیس یو گو ٹو، حج اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب آپ نہیں جاتے عرفات کے مقام پر، درست جواب ہے 38 میں عرفات. 39 کوشچن ہے کتاب الامہ از ریٹن بائی، کتاب الامہ کس نے لکھا ہے؟ امام شفیع نے. 40 کوشچن ہے دا فاؤنڈیشن آف بیت الحکمہ واز لیڈ ڈاؤن ڈیورنگ، بیت الحکمہ کی بنیاد کس نے ڈالی تھی؟ ایبیسائڈ پیریڈ میں. 41 کوشچن ہے وٹ از دا نمبر آف منتھ رجب ان اسلامک کیلنڈر، اسلامک کیلنڈر میں رجب مہینہ کون سا ہے؟ 7واں مہینہ ہے. 41 میں 7th ہیں. 42 کوشچن ہے فرسٹ مجدد واز حضرت عمر بن عبدالعزیز، ہو واز دا سیکنڈ ون، پہلا مجدد حضرت عمر بن عبدالعزیز تھا جبکہ دوسرا مجدد کون تھا؟ احمد سرہندی. 42 میں درست جواب احمد سرہندی ہے. 43 کوشچن ہے شفائے ہمن بن منبع واز فاؤنڈیڈ بائی،
شفا ہمنبا منبع یہ کس نے اس کی بنیاد رکھی؟ ڈاکٹر حمید اللہ۔ 44 کویشچن ان وچ سورہ آف قرآن دیر از مینشن آف ذوالقرنین، کس سورہ میں ذوالقرنین کا ذکر آیا ہے؟ الکاف۔ درست جواب ہے 45 کویشچن ہے مسلم آر دا بیسٹ آف آل ڈیو ٹو، مسلمان بہتر ہے، مسلمان بہتر ہے کیوں؟ کس وجہ سے؟ ماڈریشن، اس میں اعتدال ہے، ماڈریشن۔ 45 کویشچن میں درست جواب ہے ماڈریشن۔ 46 کویشچن ہے صحابو سر از دا نیک نیم، صحابو سر کس کا چھوٹا نام ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ 47 کویشچن ہے مسجد خیف از لوکیٹڈ ان، مسجد خیف کہاں واقع ہے؟ مینا میں واقع ہے۔ 47 میں درست جواب مینا ہے۔ 48 کویشچن ہے غسل الملائکہ از دا ٹائٹل آف، غسل الملائکہ کس کا لقب ہے؟ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے۔ 49 کویشچن ہے who was appointed as عشر فار ہجرت مدینہ، کس کو اپوائنٹڈ کیا تھا عشرت مدینہ کے لیے؟ حضرت عبداللہ بن ارکیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن ارکیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ 50واں کویشچن ہے who was a historian, jurist, philosopher as well as politician، کون تاریخ دان تھا، جورسٹ تھا، فلاسفر تھا اور سیاستدان بھی تھا؟ عبد الرحمن ابن خلدون۔ 50 کویشچن میں درست جواب ہے عبد الرحمن ابن خلدون۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہو تو اس کو لائک کرنا اور دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ لردہ ورداشی